علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چونکہ رمضانی ماہ سے تھا بلی بگلاش ہے یعنی رمضانچے متعلق بعض ہدایات یعنی بعض رہنمائی ہمچے قاضی شہر مولانا عبدالصمد صاحب ہم کے سامنے درو کرے حمید مولانا نے درخواست کرتا کہ اپنے کلمات ہم کے سامنے درو چاہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. معزز أهليان مريشور مريشورجي مجيب نوجوان مریشر کے ذمہ داران مریشر کے باشندگان یعنی مستورات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 27 شعبان المعظم رمضان المبارک بلی قریب ہے. تقریباً ایک ماہ سکون یعنی ہنچے عوام ہنچے مسلمین مزگتی پسند دور اپنے اپنے گھر نواز کرتے بڑھتے لہذا حجے بائیس ہم سو علماء سو یعنی خطیب حضرات سے کن تو پیغام عوام سر آواز آؤ شکل لیں حجے پر مکاب بلی شدید سجمان نگنج شے ہم کا سامنا کو کرتا کہ یہ کرونا وائرس یہ مہلک یعنی وبائی مرض پورے ہندوستان بلکہ پورے عالم پر چھاؤں نشے تیجے باعث ہمیں مزگتا مسلم دور اپنے اپنے گھرے جگہ سے نماز ہمیں کرتے ہوتا ہوں ہم کی زندگی بھیتر وہ موقع کتنا کو آئل نے ہمیں تقریباً چار جمعہ ہمیں جگہ سے کم سے کم آدھا کلو شکل نے ہم کی جمعہ مساجد جگہ سے جمعہ کے تعلقہ بند رہی حضو ہم کا سما کو افسوس ہمیں صدمہ سے مگر اتنا رمضان مبارک چند ایک ایام پر رمضان ماس ہے تو لوگ تیجی عبادتوں تیجی جگہ کیفیات ہمیں علماء سے زبانی مساجد بھی ہمیں عیدتیں ہوتے مگر ہمیں یعنی ہم سے عوام جگہ انسان بھجن محروم ہوتا ہوں لہذا یہ چند ایک کلمات کائکنیس آن لائن پورے شرچے ذریعہ وہ پیغام میں عوام سے پاور کرتا کہ معزز حضرات یعنی ہم سے خواتین تو بھی جگہ سے اپنے اپنے گھرے جسی ایک ماس سکون ابھی جگہ سے نماز اپنے اپنے گھرے ادا کرتے ہوتا ہوں اسی کس وہ جگہ موضوع کو پیغام یعنی وہ مرکزی جماعت المسلمین سے جگہ ہے کام سان منظور شدہ یعنی طے شدہ وہ جگہ سے پیغام کہ تمام منشے اپنے اپنے گھرے جگہ ہے کام سان نماز ادا کر سے یعنی با جماعت اگر تمچے بتر کنتوں صلاحیت والو عالم وٹے یا حافظ وٹے چکا امام کرا اپنے اپنے گھرے جی کہیں اپنے امبولان سے بھی یعنی اپنی ابلیاں سے بھی جی کہیں سے نماز ادا کرا اللہ کی ذاتی ہم کا امید ہے کہ ان شاء اللہ العزیز اللہ رب العالمین ہم کا فوکس ثواب جد دے تو لو جے کہ ہمیں مدگتی تروسن جے کہیں سے نماز ادا کرتے ہیں آئی دوسروں پر معاملہ ہو اشے کہ رمضان ماس تراویچی جے کہیں سے بلی فکرو رہتا تراوی بھی میں قرآن کریم ہمیں ایکتا ہوں مگر یہ وسا وہ جے کہیں سے معاملہ گاؤں سکے ہیں لہٰذا مزگتی بھی ہر مزگتی بھی گاؤں سے جے کہیں سے تین یا چار احباب جے کہیں نماز کرتا تے اپنی طریقہ اوپر جے کہیں سب تراوی کو ادا کرتے ہیں یعنی ہم سے عوام جے کہیں سے گھرے رہتے لے تین سے گڑے ہم کی گزارش کہ تمہیں گھرے قرآن کریم کی تلاوت کرا اللہ گڑے دعائیں مانگا تہجد سے اہتمام کرا سحری تمہیں اٹھلے کس سحری فڑے اردو پونوں گھنٹے فڑے تمہیں اٹھا قرآن کریم کی تلاوت کرا اللہ ہم کا ان کا سما کو توفیق دیو کہ تہجد جی کو جگہ سے پابندی کرا یعنی اللہ گڑے رڑوں گڑگڑوں دعا مانگا اے رب کریم ہم سے اوپر یہ مصیبت آفت ہمیں زندگی بھی ترانی کتوں کو پلل لیں ہی مصیبت یعنی ہی بیماری اے اللہ تو دیلا ڈے اللہ تو ہیکا دکن رفع دفاع کر پورے ہندوستانی بلکہ تمام عالم سے جتنے
مسلمان واٹت اللہ کی قسم ما کو صحت کلی ان شفاء دائمی عطا کرا عطا کر بولم ہم ہی تو تمی دعا کرا ان اللہ ہی متوجہ دایا ان زیادہ سے زیادہ ہے رمضان مبارک دے تر جگہ سے توبہ ان استغفار اللہ ہی رجوع تضرع اللہ ہی نابت اللہ سے بھی گڑ گڑون رڑون اللہ گڑے جیسے دعا مانگو تو جگہ ماس ہے انشاءاللہ العزیز یہ ماسا چھے ہم قدر کرتے لئے ان اپنے اپنے گھران بھی چل گاؤں مزگتی چھے عمال اگر اپنے اپنے گھرے ہم کرتے لئے انشاءاللہ چیزا کہ ہم کو امید ہے ہم کا اللہ رب العالمین تو کس ثواب دیتے لوگ جے کہ ہمیں مزگتی بھی تر جے کہ عمل کرن ہمیں ثواب حاصل کرتا سبب کہ ہم کا مجبوری ہے شرعی جے کہ ہمیں وزر کو ہے ان حکومت چھے حکومت طرفین یعنی پولیس ڈپارٹمنٹ طرفین کو ہم کا تنبیہ کروں گیلی سے کہ تمہیں جگہ سے جمگٹا کرو نہ خط یعنی آپس بھی جگہ قریب قریب نہ ہونا خط بلکہ فاصلہ کروا ہیسا ہدایت جگہ سے عوام الناس کی جگہ بھلائی سبب یعنی تنچے بھیتر ہی بیماری یوں نے جبلون ہی ہدایت حکومت کو دیتا یعنی ہم چی جماعت المسلمین مرکزی جماعت المسلمین کے ذریعان کو تم کا سما کو ہی کر ہدایت کہ برائے کرم بزگتی بھیتر ہمیں جب گھٹا کرو نے جے سبب کہ ہمیں اطراف سے ہمیں حالات ہمیں بدلا کہ کٹھی منسان جگہ ہیں دھروم ہوئی لے پولیس دھروم ہوئی لے مگر اللہ سے کرم کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہی بیماری مسلم پورے گاما جگہ سے اللہ رب العالمین محفوظ کرولا تھے کہ اللہ سے بڑی مہربانی کہ سب معزز سامعین معزز سامعات تمہیں یہ کہیں گا رمضان ماسا چی قدر کرا اللہ سے عبادتوں کرا قرآن کریم سے تلاوت کرا یعنی اللہ گڑے جگہ سے کام سن گیڑ گیڑوں معافی مانگا یعنی پوری امت سبب امت سے علماء سبب امت سے جگہ سے عوام سبب مسلمانہ سبب پورے عالم سبب تمہیں دعا کرا کہ اے اللہ ہم کا تمام تکلیفیں بسن مصیبتیں بسن آفتیں بسن اے اللہ تو اپنے جگہ سے امن یعنی حفاظت کی طرف کرو کی دعا کرو یعنی ہم سے نوجوانہ گڑے ہم سے گزارش ہی کہ ہمیں پلتا ہوں کہ راتی کے وہاں پر بلی سا نوجوان میں پلتے رہتا ہوں کا اسلامت تیاری گھونتا داریاں پر گھونتا اللہ سبب تمہیں جگہ نوجوان اپنی حفاظت کر اپنی صحت کی حفاظت کرتے گاڑیاں پر تیاری گھومنے سے یہ جگہ سے بالکل منع ہے سبب کہ حکومت طرفین کو پابندی ہے یعنی اچھی جماعت طرفین کو ہی ہدایات پھوڑے کو جماعت کی ذمہ دار دلا ہے لہذا میں مزید تم کا سنگتا کہ تم یہ جگہ سے رات ہی اپنے گھرے کر جگہ سے عشاء مگ تراوی مگ گھرے کر سایا یہ جب تر عافیت ہے یہ جب تر اطمینان ہے یہ جگہ کہیں گا ان شاء اللہ کرونا کو تکلیف پہنچے کرونا کو بالکل تکلیف پہنچے نا اگر امچی چڑ میں خواہ خواہ راتی سے تیاری گھونتے لے گاڑیاں پر گھونتے لے مکہ کرتا جندے نوجوان واٹے خواہ خواہ گاڑیاں تیاری گھونتا کئی ہی جے کہیں گا ہی چیز جے کہیں سے امچے معاشرہ سبب جگہ نامناسب چیز کی جگہ سے جماعت سے خلاف ورزی کی جگہ ہے گاؤں صاحب اپنے معاشرہ سے خلاف ورزی لہذا عافیت اگر ہمیں سکون یعنی اطمینان اگر ہمیں چاہتا ہوں تو یہ امچے نوجوان جگہ سے جماعت جماعت المسلمین یعنی امی سنگلے جگہ ہے گاؤں صاحب احکام کی پابندی کرو سے لازمی یعنی ضروری نے ورختا کہ ان شاء اللہ العزیز امچے نوجوان مجھے مختصر اپنا اوپر عمل کرتے لے یعنی جماعت المسلمین سے ساتھ دیتے لے یعنی اپنی رات جگہ ہے ضائع کرو سے نہ معزز خواتین معزز حضرات کو رمضان ماہ ان شاء اللہ عزیز دن تین دسامت جگہ سے کو رمضان ماہ سے تو لو تو جو اعلان کو اسی کس جگہ ہے صاحب بذریعے فون یا بذریعے جگہ ہے صاحب میڈیا بذریعے میڈیا جگہ سے تم کا اطلاع دیوں ہوتے لی کہ رمضان مبارک سے چاند زیادہ ہے لہذا تمہیں سحری یعنی افطاری چی یعنی رمضان مبارک کی تیاری کرا تراوی پڑھا نماز پڑھا درتی دقت ہے تھی جے کہ ہم ایک ماہ سکون جے کہ ترتیب جماعت قائم پکلی دے تیکس ترتیب جے کہ ہے انشاء اللہ العزیز لاک ڈاؤن چے زمانہ بھی تھی کس ترتیب ہے تھی یہ جے بھی تک کہیں تبدیلی نہیں بس یہ مجھے چند ایک مختصر کلمات ہوتی اللہ رب العالمین کا قبول کرو یعنی ہم چے عوام الناس جٹے وڑے تمام مانسا یعنی آبولیا ہے جو اوپر عمل کو اچھی توفیق عطا فرمو یعنی رمضان مبارک بتر ہم کا سما کو اللہ رب العالمین زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار اور ذکر اللہ یعنی قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق ما کا ان کا سما کو اللہ رب العالمین عطا فرمو و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین